السلام علیکم سر، آپ دیکھ رہے ہیں چینل شوق بٹو دا، اور یہ صورتحال بن چکی ہے فی الحال بارش کا۔ آپ دیکھ رہے ہیں دو بیٹھ گئے ہیں، ایک پھر رہا ہے، ابھی وہ باہر نہ گر جائے کہیں، ایک رہ گیا ابھی وہ جا رہا ہے، یہ دیکھیں یہ ایک رہ گیا، اور بارش آپ دیکھ رہے ہیں کس طرح ہے، اللہ کرے بیٹھ جائے۔ میں ابھی چھتری پکڑ کے چل رہا ہوں چھت پہ، اور وہ چھت پہ گر گیا، وہ سامنے والی چھت پہ گر گیا، کوئی نہیں، خیر ہے آ جائے گا، وہ چھت پہ گر گیا اور دو سیدھا چھتری پہ بیٹھ گئے، ایک میرا وہ سامنے والی چھت پہ گر گیا، مجھے یہ والی بارش کی وجہ سے۔ یہ صورتحال بن گئی ہے، باقی غیر اللہ نے خیر کیا، وہ آ گیا سارے، ٹھیک ہے سر، اجازت دیں ابھی، اور میں بند وغیرہ کرتا ہوں، ٹھیک ہے سر، تھینک یو، اللہ حافظ۔